اور دو گواہوں کی گواہی میں اس تمام مرمے عام کے سامنے مسمات لبنہ بنتِ عبد المالک مرحوم کی صاحبزادی کو مہر 10,000 روپے جو تمہیں بالفرض ادا کرنے ہوں گے. ان تمام چیزوں کے ساتھ ہم نے آپ کو آپ کے نکاح میں زوجہ بنا کر دی, کیا آپ اس کو نکاح میں قبول کرتے ہیں؟ محترم ناظرین, السلام علیکم. یہ لڑکا رات کو چوری چھپے اپنی محبوبہ سے ملنے گیا تھا. ہوا کچھ یوں کہ گاؤں والوں نے اسے پکڑ لیا. گاؤں کے بزرگوں نے مارنے پیٹنے کی بجائے فیصلہ کیا کہ جس لڑکی سے یہ چوری چھپے ملنے آیا ہے اس سے اس کا نکاح کر دیا جائے. اور پھر ایسا ہی کیا, مولوی صاحب کو بلایا گیا اور ان دونوں کا نکاح پڑھا دیا گیا. یہ ویڈیو سوشل میڈیا پر کافی زیادہ وائرل ہے. آپ حضرات کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا کیا گاؤں والوں نے صحیح کیا, اپنی رائے ضرور دیجیے گا. کیا آپ اس کو اپنے نگاہ میں قبول کرتے ہیں؟ میں نے اس کو اپنے نگاہ میں قبول کی. یوں کہو, میں نے اس کو اپنے نگاہ میں قبول کی. الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی محمد. اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلى آل سیدنا مولانا محمد بارک وسلم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. السلام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم. معاناة الوجود الحي القيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اے اللہ, تو اپنے فضل کا معاملہ فرما, اپنے کرم کا معاملہ فرما. دونوں جہان کی عافیت, دونوں جہان کا سکون اور دونوں جہان کی عزت ایک ایک ایمان والے کو عطا فرما. اے مولا, دونوں جہان کی ذلت رسوائی سے, ناکامی سے, بربادی سے اللہ ایک ایک ایمان والے کی حفاظت فرما, ہماری نسلوں کی حفاظت فرما, اے اللہ قوم کی حفاظت فرما. اے اللہ, صحیح معنوں میں اے اللہ اپنے خوف کے ساتھ اللہ زندگی بسر کرنے کی توفیق نصیب فرما. اے اللہ, تمام افراد سے, افراد سے, لہو لہو سے, گندی عادتوں سے, گندے ماحول سے اے اللہ ہم سب کی حفاظت فرما. اے اللہ, اس نگاہ کو قبول فرما. اے مولا, اس نگاہ کو قبول فرما. اے اللہ, اس نگاہ کے شر سے ہم سب کی حفاظت فرما. اے اللہ, اس نگاہ کے شر سے ہم سب کی حفاظت فرما. اے اللہ, اس نگاہ کے اندر خیر و برکت عطا فرما. یا اللہ, یا رب, میں تا زندگی اتفاق اتحاد